بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ خیریت سے ہوں گے. ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری ویڈیو لے کر آئی ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے مہندی کے ڈیزائنس کی، جو کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائنس ہے. یہ برائڈلس کے لیے کرائی ہوں میں. ویسے تو عام طور پر بھی خواتین کو لگوا سکتی ہیں. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. فرینڈس، ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا اینڈ کمنٹ بھی کیجیے گا، اینڈ مجھے بتائیے گا بھی کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی. فرینڈس، ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس میں بھی شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ والا ڈیزائن بھی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے. آپ بھی اسی طرح کے ڈیزائنس اپنے پارلر والے سے بنوا سکتے ہیں، وہ بہت آسانی سے ان ڈیزائن کو بنا سکتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ والا ڈیزائن بھی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے. فرینڈس، میرا چینل فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں. اگر آپ بھی اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، میں آپ کی اس ریکویسٹ کو پورا کرنے کی کوشش کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ فرینڈس، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. بائے بائے، تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.